غلط دفترين هر پروگرام تے وکھ وکھ تے رکاوٹ موچو صدر صاحب تو کھاں کو فنڈ گھرے جے نہ تو پو تو چھتو کرے کو اسا اے سمجھن تھا تو کو اسا بارو کو گھرا کھڑی آیا اے بارن کے پاجی ذاتی ملکت تھا سمجھ اے ذاتی پراپرٹی دا سمجھ اے تلن دا مہربانی ایندا صاحب جو تا کے ہسٹری میں بیان تھا جو کا اکاؤنٹ بٹی کھولے کا گال کنے محنت اسٹے دے تو سو سا وعدہ تو کرے 15 سالن دی اکاؤنٹ بٹی کرے ہن دا اچھا چٹھا تھدی ہن ریچر کے پر نہ پر سپریم کورٹ لکھے ہائی کورٹ تے سندھ بار پاکستان بار کے موکلیندا سے نیب کے بھی موکلیندا سے اسا جے اعتماد کیو سے لیڈرن تے اعتماد کیو سے تا اسا دے بیٹے جو تا سریا قطر مینٹین ایئر نہ تھیندا آئن کا گال تھیندی کو اصول تھیندا آئن کو پروسیجر تھیندو مہینہ اسٹیج توسو سا مچے لین تو کریا اے نوجوان آئی ٹی جا ایکسپرٹ ویٹا ہکڑی مکھا پوسٹ دیکھاری ونی 8 سالن ما جکا ویلفیئر آف ایڈوکیٹ کے کو ہکڑو کو پروگرام ہن کو مینیج کیا ہوجے ارینج کیا ہوجے ہاں ہکڑے پروگرام کرن دا پی ایچ ڈی دا جی ایکسپرٹ تھینا او جتن جو ہوجے وہ منسٹرن جو ہوجے ان کا علاوہ جو جو یہ سب مانو سائیں امداد ویٹھو الے کیترن ڈپارٹمنٹ دا لیگل ایڈوائزر چھو گل آئندا اے سبن کے جج بھی تھیڑو سب شہر والے سبرائی بیٹھا ہے بازار 21 میں چاہو با ہن دا سلوگن دا ہکڑو تے سوسائٹی تھا جو بازار 13 کا وٹی سوسائٹی خبر نہ ہے الے کیڑے آسمان تے تری آسمان تے الے چوتھے آسمان تے جلے الیکشن اچے سوسائٹی کوڑا پلاٹ کوڑا نقشہ کوڑیوں گالیوں جڑے تے ائی مو چاہ تو اے بی اے جگہ کینڈیڈیٹ ہے یہ مجرمان ہکڑو سطر ہے بیو جنرل سیکرٹری رگو مانو ہکڑے کے ٹارگٹ کرن تھا پیا بے کے ٹارگٹ نہ تھا کرن یہ ٹی ائی مانو ان سوسائٹی دے خبر میں انوالن چون تھا اگے میں بھی بس سوسائٹی آئی ہوں سائیں کے خبر ہوتی نالا نہ تھا وٹو وہ مروں وہاں قبر میں انہیں ہلائی گری ہے نالا نہ تھا وٹو بس آئی تو انہیں ملی کرے ملی جلی وہ بس سوسائٹیوں وہ فلٹرن کے حوالے کرے چلی چل ہانے جگہ سوسائٹی آئی کون وجود بھی نہ تھی رکھے کہ سیاسی مانو کے توسو سا ایکڑی آفس بھی چھانو بیٹھا ہے اتے سجی مٹی تھی نکرے ڈی بلوت کے حوالے کرش مچنو بیٹھی ہوئے اتے ان کا مانو بیٹھا ہے روز ہزاروں کا کاروبار تھے پہ ہانے سوسائٹی اگر یہ دوستوں سے گندی ہے یہ ہانے سوسائٹی زبردست فش فارم کرے سکوں تھا پیا پر اسا یہ ممکن ہی کونے فیزبل ہی کونے جو اسا ہن کے ڈیولپ کرے کائن دے کنسٹرکشن کرے چلی اسی ایندا تے موائدو تو کریا ان دی تحقیقات کرائیں گا ہڑن سینئر مانو دے اگے سائیں وٹھو سول جو ہے کو ہن کا تحقیقات کرائیں گا سے تے تما 2013 کھوٹی جکہ ڈرامے بازی کی ہے سوسائٹی دے نالے میں اگے میں چوہدری افتخار ہویو ان کے کیش پہ کیو نوٹس نہیں میں گال جو تھا 2013 تائیں ہو جی ریٹائر تھو کو یہ سوسائٹی کو جج تھا تھوں تا وری اے پی جی پی جی یہ تک الگ کترا ہے لیگل ایڈوائزر تھا بیٹھا چھو جدو جت کدا ہے لیڈرشپ تا جی ایس پی سان گلائی دی ہے لیڈرشپ تا جی ڈی آئی جی سان گلائی دی ہے لیڈرشپ تا جی آئی جی سان گلائی دی ہے لیڈرشپ تا جی روسٹر سان گلائی دی چا ہن ریٹائر تھیو ندیم اختر جڑے سبق دنگ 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 ہی گلائیں دیتا ہے تو گلام آدھو پٹے والے دیا دو بھی وہ یہ گلان صاحب کا موڈ بیسا ہے ہے تو گلام آدھو پٹے والے دیا بھی نہ تھا گلائے سکن ماں چوان تو ہنو پلیٹ فارم جائے سب سو سا چوان تو موسا منا دورو کرن قربان بھٹو پی بی صدر امدار کے ماں فل اختیار جا یہ چمن ہائی کورٹ میں چمن اسا مینڈیٹ جو مس یوز نہ آئے کہو حل پیا چمن وچ میں چمن تا سا نہ کہو تھا تے ماں ہتھ کھڑا لا تیار آیا پر نہ رو ہتھ کھڑا لا تا حیات ان کے لیڈر کھڑا لا ماں جا او کن کھڑا اے سینئر والے تھا یا ایو ہیو نہ تھا کرن اے کرن چون تا سا مینڈیٹ سا بے وفائی کئی وکیل جیسا مینڈیٹ سا سا خطاری کئی اے معافی وٹن ہائی کورٹ میں بارن ضلع نون تعلقن جے وکیلن کا معافی وٹن
وقت جو کو تو نا قابل تلافی وکیلن کے تا جو کو نقصان ملو تھوے اسا ہانے ہنک اجو کھپو اسا تا بھی مسٹیک نہ کندا سے ہن تا غلط نہ کیا ہن مسٹیک تو ننڈی گا اجو کھپو تا بھی اسا غلطی نہ کندا سے وکیلن کا معافی وٹ ما وچ ڈرائی کرن لائے تیار ایو بھی اپ سمجھا دو پر جکنے ہتن نوشن اندر نہ تھا تن من سمجھو سہی لوگو یا ایڈمیشن ہے سہی تا وکیل لو کو من یا گال ایڈمیشن کو بھی چن تھا یا بےمانی تیرا اثر یا بےمانی تیرا اثر اسا ان دی چن کا تے چے کے نو جانو تما جی ما چگی وڑا نو جانو اے فرین وارا ان تک کرے چڑا مارن چتن وارا تک کرے چڑا اچو 24 تاریخ تے جو جو ہنن دی لسٹ تیار پئی تھے جانے چن دی ہمت کجو مرسی کجو مڈل مین ایندا وڈی گاڈیو چلن دا میں تا کے تھبا پجن وارا پائپ لائن میں تھے ٹوٹیو گاڈیو بھی ایندا جم خانہ دی بھی مانی کھا جو حیدرآباد کلبن دی بھی مانی کھا جو کا پابندی کر دے گیسٹ ہاؤس بک تھن شروع تھیا تھے اے گیسٹ ہاؤس میں بھی رون چھو جو ہنن دے مینڈیٹ ما اسا کے کھپائے سرے بازار کھپائے ایک کروڑ پتی ارب پتی تھیا دبئی میں پراپرٹی کرن دے کہیں تے بارہ ٹاؤن میں خرد کے تو اچھ جو اے تنے مو تھوے اچو کہ شاعر اچو جب بھی ہو زمین کا سودا دوستا حسین انکار کر رہا ہے